बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाजरीन, कल अफवाज पाकिस्तान की तरफ से और पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से वाज़ेह पैगाम गया था कि हम तैयार हैं, आज़माना नहीं। लेकिन इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि 9 दिन गुजर गए हैं और अब तक भारत की तरफ से कोई सबूत बाकायदा तौर पर पेश नहीं किया जा सका। आज तकरीबन 9 दिन के बाद जो उनकी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, उनके डायरेक्टर जनरल को ख्याल आ गया कि उन्हें वहाँ जाना चाहिए और कुछ तहकीकात जो हैं वो करनी चाहिए। ये सब क्या है और इसके अलावा जो है वो भारत क्या इक़दाम कर रहा है, इस पर हम जो है वो बात करेंगे। कुछ ये भी इत्तलात आ रही हैं कि नॉर्दर्न कमांड के सरबराह के बाद भारतीय फ़ज़ाइया के वाइस चीफ को भी अब उनके ओहदे से फ़ारिग कर दिया गया है। ये ख़बर क्या है, इसकी जो है वो हम कुछ डिटेल आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। और भारतीय हुकूमत और फ़ौज का आपस में जो है वो माजी में क्या ताल्लुक़ रहा, ये शामी साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे। बहरहाल एक तरफ ये भी खबर आ रही है कि जी खुफिया दस्तावेज़ जो है वो एक लीक हो गई है, जिसमें ये पता चला है कि रॉ इस पहलगाम वाक़े के पीछे है। ये खबर भी आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन जो बिल्कुल अपडेट आई है वो सबसे पहले आपको बता दें कि जी आर्मी चीफ जो हैं उन्होंने दौरा किया है, और ये दौरा जो उन्होंने किया है टिल्ला फील्ड फायरिंग रेंज का, और वहाँ पर हैमर स्ट्राइक मश्क का उन्होंने जाकर मुशाहिदा किया है। बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तस्वीर वहाँ से आ रही हैं और पाक फ़ौज की मंगला स्ट्राइक कोर की जानिब से फील्ड ट्रेनिंग मश्क जो है यहाँ पर की गई है। शामी साहब, सर, पाक भारत कशीदगी जारी, एक तरफ हम देख रहे हैं कि आलमी जो ताकतें हैं वो कोशिश कर रही हैं। कल रब्ता हुआ मार्को रूबियो साहब का, वज़ीर आज़म से रब्ता हुआ, फिर उसके बाद उन्होंने जयशंकर जो हैं उनसे रब्ता किया, और इसके अलावा आज सोमालिया से जो है रब्ता हुआ है वज़ीर ख़ारजा का। फिर जो चाइना के सफ़ीर हैं उन्होंने मुलाकात की वज़ीर आज़म से। यानी आलमी सतह पर तो कोशिशें हो रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि भारत किसी तरह से भी पीछे हटने को तैयार नहीं है और कोई सबूत भी नहीं दे रहा। देखिए, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मिलिट्री एकेडमी काकुल में जो पासिंग आउट परेड थी उससे खिताब करते हुए एक चौका मार दिया था। अच्छा, बल्कि छक्का मार दिया था। जब उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है वो इस वाक़े की तहकीकात कराने के लिए तैयार है। ठीक, गैर जानबदाराना, शफाफ और मुनसफाना, सही, किसी भी बैनुल अक़वामी फोरम से। ठीक है, UN हो, कोई भी हो। अब ये जो उनकी पेशकश थी, इसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपने तरफ मबजूल की। और ये जो पाकिस्तान का बयानिया है, ये इसने हर शख्स को मुतासर किया है दुनिया में, आलमी सतह पे। और लेकिन भारतीय हुकूमत अभी तक इसका जवाब नहीं दे सकी। और ये जो 10 मिनट के बाद FIR दर्ज हो गई, जबकि वो हिली एरिया है, वहाँ लोग जो है कोई इस तरह दौड़ भाग के नहीं चल सकते, ना उस तरह कारें वहाँ दौड़ती हैं, ना बसें जा सकती हैं। तो वहाँ तो खच्चरों पे और घोड़ों पे जो सयाह हैं वो जाते हैं। ठीक है, और करीब तरीन पुलिस स्टेशन पहुँचने में भी कहते हैं आधे घंटा चाहिए, 30 मिनट चाहिए। बिल्कुल, करीब तरीन पुलिस स्टेशन पहुँचने पे। तो 10 मिनट के बाद FIR दर्ज करा दी गई और उसमें पाकिस्तान को मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा दिया गया। अब दुनिया में ये भी मामला है, ये सवाल उठ रहा है और इंडिया से पूछा जा रहा है कि 10 मिनट के बाद आपने कैसे पाकिस्तान को नामजद कर दिया मुल्ज़िम के तौर पर। ठीक है, तो अब एक सूरत हाल जो है, यानी उसमें मुझे थोड़ा सा ठहराव लग रहा है। अच्छा, क्योंकि अब भारत का जो बयानिया है वो पिट गया है। ठीक है, और पाकिस्तान का जो बयानिया है उसने लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराई है। उसको एक मुनसफाना समझा जा रहा है और पाकिस्तान का कहना है तहकीकात कराएं, हम इसकी मजम्मत करते हैं इस वाक़े की, जिस तरह लोग मारे गए। और अब आप ये देखिए, फिर इंडिया जो है उसकी क्रेडिबिलिटी है नहीं। वो पाकिस्तान के अंदर उसकी रॉ जो है टारगेट किलिंग कर चुकी है, कनाडा में कर चुकी है, अमेरिका में करने की कोशिश कर चुकी है। बैनुल-अक़वामी जरीदे ये लिख रहे हैं पूरी दुनिया में। ये हम नहीं कह रहे, ये गार्डियन कह रहे हैं, ये लंदन टाइम्स कह रहे हैं, ये न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा है। बिल्कुल, तो ये सारी रिपोर्टें वहां छपी, अल जजीरा कह रहा है, और एक एक नाम लेके तफसील बताई जा रही। तो अब भारत जो है वो एक जो जारहाना जो उसका था अंदाज, और लगता था बस
जंग हुई के हुई और मीडिया तो लग रहा था कि बस पाकिस्तान को उन्होंने फतह कर लिया। अब वो सोच में पड़ गया है और उनको जवाबी बयानिया जो है वो देना है, जो अभी तक बन नहीं पा रहा। ये खबर आ रही कि उन्हें इंडियन फौज से कह दिया कि आप अपनी मर्जी का महाज मुंतखब कर लें, मगर इससे क्या होता है, जगह का तयन आप खुद करें। ये तो एक अहमकाना बात है। आपको जिम्मेदारी लेनी चाहिए। जो भी आपका हुकूमत होती है, जब भी कोई जंगी इक़दाम होता है, हुकूमत उसकी जिम्मेदारी लेती है। फौज तो उसमें यानी फैसला कुन मामला फौज का नहीं होता। अच्छा। फौज को ये फैसला नहीं करना, फौज को तो दाद शुजात देनी। अच्छा। मामला तो सियासी हुकूमत ने करना है, सियासी क़यादत ने करना है फैसला। अच्छा। अब आप ये देखें कि अभी आज एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे वो एक डॉक्यूमेंट लीक हुआ है। जी हाँ, रॉ का बिल्कुल, जिसमें एक कहा गया है कि किस तरीके से ये वाक़या होगा और इस वाक़े में पाकिस्तान को मुलव्वस करना है, उसकी सारी तफसील मौजूद है। लेकिन सर वहाँ ये कहा गया कि जी यानी जो ये डॉक्यूमेंट कहता है, मुबैना डॉक्यूमेंट, कि जी आपने 36 से 48 घंटे बाद पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाना है। लेकिन जो वहाँ का मीडिया वो इतना तेज़ था कि उसने पहले यानी कि 10 मिनट 15 मिनट किया जा सका। हाँ जी। वो जो उनकी हदायत थी और जो नक्शा बनाया था, वो जल्दबाजी ने उसको भी ज़ेरो ज़बर कर दिया। बहरहाल अब ये किस हद तक मुसद्दका है, मेरी जो दवाई माहिरीन से बात हुई, अच्छा, तो उनका कहना यह है कि इसका जो फोरेंसिक कराया गया है तो उसमें तो ये जो जुबान है, जुबान तो वही नजर आती है। अच्छा। जो भारतीय जुबान है। अच्छा। देखो ना, हर जो मुल्क है उसकी अपनी एक डिक्शन होती है। बिल्कुल। जिससे हम कहते हैं ना, आप शेर सुनते हैं, आप कहते हैं ये गालिब का शेर है। जी हाँ, ये इकबाल का शेर है। बिल्कुल। ये दाग का शेर है। जो लफ्जों का इस्तेमाल है उससे पहचान जाते हैं। उसी तरीके से जो हर मुल्क है वो जिस तरह की जुबान बोलता है, जिस तरह के अल्फाज का चुनाव करता है, वो भी हर चीज जो है महफूज होती है ना। बिल्कुल। तो जब किसी दस्तावेज का ये फराजिक कराया जाता है तो उससे मालूम हो जाता है कि ये दस्तावेज कौन सी जुबान बोल रही है। तो मुझे तो एक बड़े दवाई माहिर ने बताया, अच्छा, कि ये जुबान जो है वो इंडिया की है और रॉ की है। ठीक है। और ये इसलिए ये दस्तावेज जो लीक हुई है ये एक हकीकी दस्तावेज है। लेकिन बहरहाल इसको क्या पाकिस्तान सर, जिस तरह हमने देखा 1-2 रोज़ पहले शवाहिद पेश किए गए, जाहिर है उसमें फॉरेंसिक सारा डिटेल जो है वो DGSP अभी तक कुछ नहीं आ सका। हाँ, लेकिन सर क्या इसको पेश किया जा सकता है आपके ख्याल में, मुकदमे में पाकिस्तान शामिल कर सकता है अपने? हाँ, कर सकते हैं। अगर पाकिस्तान के पास मजीद इसको यानी इसकी जो ऑथेंटिसिटी जो है वो तय हो जाए तो उसको पेश किया जा सकता है। सही। देखिए अभी तो यानी ये आ रहा है कि भारत में तो एक खलजान है। पहले आया कि जो कमांडर हैं इस उनके नदरन कमांड के सरबराह, जी हाँ, जनरल सुंदर कुमार, जी हाँ, उनको सुंदर कुमार को फारिग किया गया, सुबकदोश कर दिया गया। अब आया कि जो एयर चीफ हैं, जी हाँ, एयर चीफ है या वाइस चीफ, वाइस चीफ जो है, वाइस चीफ है, उनको सुबकदोश कर दिया गया। अगर भारतीय हुकूमत ने तो इसकी तरदीद की है और कहा है कि वो तो रिटायरमेंट की एज को पहुंच गए थे। 30 तारीख को जी वो और इसलिए उनकी जगह नया तकर्रुर होना था। और अब जो एयरफोर्स के जो वाइस चीफ है उनके बारे में भी ये कहा जा रहा है। तो अब कई दोस्तों ने मुझसे सवाल किया, भाई आपने इस पर कैसे यकीन कर लिया, सोशल मीडिया अच्छा की ये जो है खबरें, हवाई खबरें हैं। तो मैंने कहा इसलिए यकीन कर लिया कि जो इंडिया है ना उस पर अगर तारीख में नजर दौड़ाएं तो उसमें इस तरह के वाकयात होते रहे। अच्छा। अब ऐसा बड़ा दिलचस्प वाकया मैं बताता हूँ। जी जी बिल्कुल। इंदिरा गांधी जब वजीर आजम थी तो उन्होंने एक जज ने उनका जो इलेक्शन था वो उसको कलअदम करार दे दिया। ठीक है। धांधली का इल्जाम लगाया गया उन पे। उनके जो हरीफ थे उनकी उजरदारी कबूल कर ली। अच्छा। तो इंदिरा गांधी जो है सटपटा गई। अच्छा। उन्होंने इमरजेंसी लगा दी। सही। बुनियादी हकूक मुअत्तल कर दिए। ठीक है। पकड़ धकड़ शुरू कर दी। पहली इमरजेंसी अखबारों पे कदगने लगा दी और अपनी जो अपोजिशन पार्टीज थी उनका जीना हराम कर दिया। तो पूरा इंडिया जो है और उसमें एक तूफान बदतमीजी बर्पा हो गई। अच्छा। उस वक्त जो सियासी रहनुमा उसको रेजिस्ट कर रहे थे उनमें बड़ी कदावर शख्सियतें शामिल थी। अच्छा। उनमें जेपी नारायण भी थे। अच्छा। अब जेपी नारायण जो हैं वो गांधी जी के खुलफा में से हैं।
اچھا گاندھی جی کے بہت ہی یعنی ونو بھاوے اور جے پرکاش نارائن یہ ان کی تصویر سمجھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. بہت بڑے سوشل ایکٹیوسٹ, اچھا بہت بڑے مدبر, پورے بھارت میں ان کا بڑا احترام تھا. اچھا. اور وہ بھی اس ایمرجنسی جو تھی اس کے خلاف میدان میں تھے. ٹھیک ہے. حالانکہ وہ کوئی انتخابی حریف نہیں تھے اچھا ایکٹیوسٹ اندرا گاندھی کے. ٹھیک ہے. وہ لیکن یہ جو انہوں سے انسانی حقوق سلب کیے, پریس پہ پابندیاں لگائیں, جمہوریت کو خطرے میں ڈالا, عدالتوں پر دباؤ بڑھایا, ٹھیک ہے, تو یہ جو اس کے خلاف احتجاج کھڑے تھا ہوئے. اس میں وہ شریک تھے. ٹھیک ہے. اب ایک انڈین فوج کے, بھارتی فوج کے سینئر ترین جنرل تھے لیفٹیننٹ جنرل سنہا. اچھا. وہ پٹنہ سے دلی جا رہے تھے جہاز پہ. اچھا. جب وہ جہاز پہ سوار ہوئے ان کے ساتھ والی نشست جو تھی اس پہ جے پرکاش نارائن تشریف فرما تھے, وہ بھی دلی جا رہے تھے. اچھا. اب انہوں نے ان سے بات چیت ہوتی رہی, ظاہر ان کا بڑا احترام تھا. صحیح ہے. اور ان کو بہت بڑا ہندوستانی سمجھا جاتا تھا. بڑے گاندھی جی کے بعد صحیح وہ ایک بڑے عظیم ترین لوگوں میں شمار ہوتے تھے انڈیا. تو جب جہاز دلی پہنچا اور وہ جہاز سے اترے تو جنرل سنہا نے, لیفٹیننٹ جنرل سنہا جو تھے, انہوں نے جے پی نارائن کا جو بریف کیس ہے نا وہ اٹھا لیا. اچھا. ان سے لے کے. کیوں؟ احترام میں. اچھا احترام میں, رسپیکٹ میں چلے میں. اچھا ٹھیک ہے کہ میں اس کو. اچھا. اب جے پی نارائن نے اس کا کہا, یہ سارا واقعہ جنرل سنہا نے خود لکھا ہے اپنی خود نوشت. اچھا. ٹھیک ہے. تو اب وہ انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ باوردی جنرل ہیں اور اچھی بات نہیں ہے کہ آپ میرا بریف کیس اٹھائیں. اچھا. تو انہوں نے کہا نہیں, آپ کی جو شخصیت ہے اور اس کا بڑا احترام ہے, اور میرے تو آپ چچا ہیں. اچھا. اور بڑی عزت کی جگہ ہیں, تو یہ سعادت مجھے حاصل کرنے دیں. اچھا. تو جے پی چپ کر گئے. ٹھیک. وہ پہنچے باہر, گاڑی میں بیٹھے اور وہ بریف کیس ان کو انہوں نے رکھ دیا گاڑی. ٹھیک ہے. اب اگلے دن جب وہ اپنے جی ایچ کو پہنچے جنرل ہیڈ کوارٹر میں, تو آرمی چیف سے ملے. اچھا. تو آرمی چیف نے کہا آپ کے تو جے پرکاش نارائن سے بہت گہرے تعلقات معلوم ہو رہے ہیں. اچھا, اطلاع وہاں تک پہنچ گئی. ہاں, نظر لکی, ظاہر ہے کہ وہاں بھی تو پھر آنکھیں ہیں نا. بالکل, آنکھیں دیواروں پہ لگی ہوتی. بالکل. اور جرنیلوں کی تو یہاں بھی جرنیل جہاں بھی ہوں ان کی نقل و حرکت پہ نظر رکھی جاتی. بالکل بالکل. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, وہ اتفاق ایسا تھا کہ بس احترام میں ان کے. اچھا. تو جو ایئر چیف تھے وہاں کے, انہوں نے کہا بڑی حقارت سے, اچھا, وہ بڈھا ابھی تک زندہ ہے. اوہ. اس پہ ان کو غصہ آ گیا. اچھا. انہوں لیفٹیننٹ نے جنرل کہا سنہا کو. اچھا. خدا کے فضل و کرم سے بھارت کا سب سے بڑا آدمی جو ہے اوہ. وہ باقاعد حیات ہے. اچھا. اب یہ تو جملہ ہیوی جملہ. اب چند روز بعد اب وہ آرمی چیف ریٹائر ہونے والے تھے. ٹھیک ہے. اور یہ لیفٹیننٹ جنرل سنہا جو ہے یہ سینئر ترین ٹھیک ہے. جرنیل تھے, اور ان کو ان کی جگہ لینی تھی. ٹھیک ہے, ریپلیس کرنا تھا انہوں نے. لیکن اندرا گاندھی کو جب یہ خبر پہنچی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو اس قابل نہیں, ان کے تو تعلقات ہیں جے پرکاش نارائن سے. حالانکہ جے پرکاش نارائن جو تھے وہ گاندھی جی کے بعد ایک قابل احترام شخصیت سمجھے جاتے تھے پورے بھارت میں. سیاسی حریف نہیں تھے ایگزیکٹلی, وہی پورے بھارت میں. اب وہ بھارت میں انہوں نے ان کو آرمی چیف نہیں بنایا. اچھا. اور جو جونیئر جنرل تھا ان سے اس کو آرمی چیف بنا دیا. اچھا. اور وہ محروم ہو گئے. تو بھارت میں اس طرح کے معاملات ہوتے رہتے ہیں. اور جو واجپئی ہیں ان کے دور کی بھی ایک بات ہے نا. اچھا. اٹل بہاری کہ واجپئی. چیف آف آرمی اسٹاف جو تھے انہوں نے ایک ڈپٹی چیف آف آرمی اسٹاف مقرر کرنے کا فیصلہ کیا. اچھا. تو اس کے لیے جو نام انہوں نے تجویز کیا واجپئی نے, وہ نام چیف آف آرمی اسٹاف کو پسند نہیں تھا. اچھا. انہوں نے اس کی مخالفت کی. اچھا. تو واجپئی جی نے ان کو ان کے عہدے سے الگ کر دیا.
हटा दिया, उनको रिटायर कर दिया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। और सर्विस बुनियाद। ये भारत में यानी कोई अनोखी बात नहीं है, हम अपनी कहानियां बयान करते रहते हैं ना। हमें लगता था शायद वहाँ मुख्तलिफ हुए। वो हमारे कजन्स हैं ना। एग्जैक्टली। तो अब वो यानी वो जो वहां भी ये हरकतें, तो जब इस तरह की हरकतें वहां होती रहती हैं तो फिर शक होता है। तो भी हमने समझा कि भाई चलो सुचिंदर कुमार के साथ भी ऐसा हो गया होगा, हाँ। या जो एयर वाइस चीफ हैं हाँ जी। उनके साथ भी हो गया होगा। बिल्कुल। तो कोई अनोखी बात नहीं है। हाँ। हमारे यहाँ भी तो हुआ ना कि जब जनरल परवेज मुशर्रफ जो हैं उनका तकर्रुर होना था, हमारे जो जनरल करामत जहांगीर करामत, जी हाँ, वो एक बड़े बेचारे शरीफ नफ्स, अच्छा मरंजा मरंज, बड़े दानिश्वर जर्नल थे। अच्छा, और वो उन्होंने जब नवाज शरीफ साहब के खिलाफ तौहीन अदालत का मुकदमा चल रहा था, और जस्टिस सजाद अली शाह चीफ जस्टिस होते, वो उनके दर पे थे, और फारूक लगारी साहब सदर थे, दोनों के दरमियान एक किस्म का गठजोड़ हो चुका था। बिल्कुल। तो उन्होंने जो आपके जहांगीर करामत है वो दस्तूर के साथ खड़े रहे और वजीर आजम के खिलाफ कोई इकदाम करने से इनकार किया। जस्टिस सजाद अली शाह ने लिख के भेजा उनको कि सुप्रीम कोर्ट की हिफाजत के लिए फौज मुतय्यन कर दी जाए। ठीक है। उन्होंने वो जो उनका खत था वो हुकूमत को भेज दिए, वजारत दाखिला। सही। क्या आप फैसला करें, अपने तौर पर तो मैं नहीं लगा सकता। बिल्कुल, वहां से कमात आएंगे तो होगा। ऐसे इतने शरीफ नफ्स थे। अब उन्होंने लाहौर में यहाँ मेरा ख्याल नेवी के उसमें दफ्तर में वहाँ खिताब करते हुए ये कह दिया कि एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बननी चाहिए। ठीक है, सही है। अब जनाब हमारे नवाज शरीफ साहब को इस पर गुस्सा आ गया, ये कौन होते ये कहने वाले। ठीक है। अब हम बैठे उस दिन दोहराना कर रहे थे, खाना खा रहे थे मैरियट में, अच्छा चाइनीज अच्छा में बैठे। वहाँ परवेज रशीद साहब भी थे और मेरा ख्याल खलील मलिक साहब थे। ठीक है, सही है। बड़े जबरदस्त अखबार नवीस थे और उनका इंतकाल हो गया। हमारे खुशनूद अली खान साहब उनके बड़े भाई, बड़ी दोस्ती थी हमारी। हम बैठे तीनों खाना खा रहे। ठीक है। अब खबर आई जो उन्होंने तकरीर कर दी जहांगीर करामत ने। अब इस पर जनाब परवेज रशीद साहब बड़े तिलमलाए। सही। और उन्होंने कहा कि ये तो अब बहुत हो गया, इनफ इज इनफ। ठीक है। ये तो काम खत्म होना चाहिए। ठीक है। आर्मी चीफ दखल देने वाले कौन होते। ठीक है। और वो खाना जल्दी जल्दी से खा के और प्राइम मिनिस्टर हाउस भाग गए। अच्छा उसके बाद उन्होंने एक बात की होगी प्राइम मिनिस्टर से, या प्राइम मिनिस्टर खुद गुस्से में होंगे। सही। अब उन्होंने बुलाया जहांगीर करामत को, उनसे कहा जनाब ये क्या हुआ, तो इस्तीफा मांग लिया। उन्होंने इस्तीफा दे दिया। शरीफ आदमी थे ना। शरीफ आदमी। इस्तीफा कौन देता है, जनरल। वो भुट्टो साहब के दौर में जनरल गुल हसन और एयर मार्शल रहीम से इस्तीफे लिए गए थे ना। सही। तो वो उनको बुलाया गया था वहाँ उसमें प्राइम मिनिस्टर हाउस में। सही। और उनको एक कार में बिठा के खर साहब लाहौर की तरफ रवाना हो गए। यानी उन कार में नजरबंद कर दिया उनको। और उसके बाद ऐलान हो गया कि जनाब से बकदोश हो गए वो। ठीक है। तो नया चीफ मुकर्रर हो गए। सही है। इस तरीके से बड़ा वाकयात में नहीं किया, अब जहां होते रहे। करामत जो थे उनसे इस्तीफा ले लिया। अब जब इस्तीफा लिया तो खाली हो गई सीट। खाली हो गई तो परवेज मुशर्रफ साहब वहां आ गए। वो कैसे आए एक अलग कहानी है, फिर बताएंगे आपको। लेकिन अब अगर परवेज मुशर्रफ ना आते, जहांगीर करामत रहते, तो फिर 1999 का कू ना होता। वो कभी इख्तिदार पर काबिज ना होते और हुकूमत की हिफाजत जो थी वो करते अपने दस्तूर के मुताबिक। सही है। लेकिन मतलब ये पाकिस्तान में जो होता है ना, तो इंडिया में भी मैंने आपको बताया कि इंडिया में तो ये भी हुआ, जो पहले आर्मी चीफ थे वहां के जनरल करियप्पा, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने वो उनको बनाना नहीं चाहते, सीनियर मोस्ट जनरल आजादी के बाद। अच्छा। वो उनको बनाना नहीं चाहते थे। उनके दो जूनियर जनरल थे। सही। उनको बुलाया, एक को बुलाया कि आप बन जाए। ठीक है। दूसरे को बुलाया आप बन जाए। ठीक है। दोनों ने कहा हम नहीं बनेंगे। अच्छा। हम जनरल करियप्पा से जूनियर हैं, ये उनका हक है, स्टैंड ले लिया, उनको आर्मी चीफ बनाया जाए। ठीक है। तो फिर नेहरू मजबूर हो गए, करियप्पा को उन्होंने चीफ बना दिया। सही है। और उसके बाद वो उन पर नजर रखते थे कि ये आर्मी जो है
پتہ نہیں کچھ گڑبڑ نہ کر دے ٹھیک ہے اور یہ پاؤں نہ جما لے. تو ہوا یہ ان کا ٹینیور تھا 4 سال کا. نہرو نے ایک دن ایسا ہوا کہ ان کا ٹینیور کم کر کے 3 سال کر دیا. اچھا. اور دلچسپ بات یہ بتاؤں کہ نیوی کا 4 سال رہا, نیوی چیف 4 سال کے لیے مقرر ہوگا, ٹھیک ہے, ایئر چیف بھی 4 سال کے لیے مقرر ہوگا, لیکن اور جو آرمی چیف ہے وہ 3 سال کے لیے ہوگا. صحیح. اور کئی جنرل جو تھے بیچارے وہ ریٹائر ہو گئے, اپنی بن کھلے مرجھا گئے. ٹھیک تو ہے, یہ ایک ہندوستان میں یہ ساری کارروائیاں ہوتی رہی ہیں. اب ان کی روشنی میں ہے جب ہم کہتے ہیں کہ بھائی یہ فلاں جنرل کو سبکدوش کر دیا گیا, فلاں کو نظر بند کر دیا گیا, فلاں کی مشکل کس دی گئیں, فلاں, تو پھر یقین ایسا کوئی بے یقینی کا معاملہ نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں چلیے ہو سکتا ہے درست ہو, تاریخی واقعات کی اس میں تو آپ بات درست لگ حکومت جانے ٹھیک ہے اور اس کے افسر جانے اور اس کی فوج جانے. ٹھیک ہے. اچھا سر آگے بڑھتے ہیں. میں کوئکلی بس یہ جاننا چاہ رہا ہوں سر کہ جو عالمی برادری اس وقت کوششیں کر رہی ہے, ٹھیک ہے, جو مارکو روبیو صاحب سے رابطہ ہوا, پھر انہوں نے جے شنکر صاحب سے جو ہے وہ رابطہ کیا, آپ کو لگ رہا ہے کہ اب بھارت جو ہے وہ کسی پاس سے آئے گا, سنے گا کہ نہیں واقعی کسی نہ کسی طرف جو ہے وہ ہمیں یہ بات کرے گا؟ اگر نہیں سنے اتنے ثبوت دینے کے باوجود یہ جو خبریں بھی لیک ہو رہی ہیں, خفیہ دستاویزات لیک ہو رہی ہیں, عالمی طاقتوں پر لازم ہے, عالمی طاقتیں بھی حرکت میں آئی ہیں. امریکہ کے وزیر خارجہ نے فون کیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو, جی ہاں, انڈیا کے وزیر خارجہ کو. سر ویسے یہ بھی سوال کر رہے ہیں لوگ کہ وزیر یعنی کہ اپنے ہم منصب کو کیوں نہیں کیا, ڈائریکٹ وزیر اعظم کو کیوں کیا؟ اس پر بھارت میں تنقید ہو رہی ہے. ویسے جو بھی تنقید ہو رہی ہے, جہاں انہوں نے مناسب سمجھا کہ وزیر اعظم سے بات کر لیجیے. ٹھیک ہے. یا ڈار صاحب سے بات کر, ڈار صاحب سے تو پہلے بھی بات ہو چکی تھی, تو اس لیے جو انہوں نے مناسب سمجھا کوئی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. وزیر اعظم بات کی نا, وزیر اعظم سے بات کی, وہاں بھی کی, اب وہاں انہوں نے جے شنکر سے کی, وہ بھی حرکت میں ہے. یو این او جو ہے اس کے سیکرٹری جنرل کا بھی بیان آیا. تو امریکہ جو ہے اصل میں اس کا حرکت میں آنا وہ ایک بڑا میسج ہے. اچھا. امریکہ ہی دنیا کا طاقتور ترین ملک ہے, اور امریکہ جو ہے بھارت پر دباؤ بڑھا سکتا ہے. امریکہ کے بھارت کے مفادات ہیں, امریکہ بھارت کو چین کے مقابلے میں کھڑا کرنا چاہتا ہے, اور اس کی صنعتی ترقی جو ہے وہ دیکھیں. اس لیے تو اکانومسٹ نے لکھا نا کہ انڈیا کو فیصلہ کرنا ہے, اسے غصہ اتارنا ہے یا اپنا مستقبل تعبیر کرنا ہے. اچھا. انہوں نے لکھا ہے اگر آپ اپنے ترقی کرنا چاہتے ہیں تو اپنے راستے پہ گامزن رہیں, ترقی کے اپنی صنعتی ترقی کو داؤ پہ نہ لگائیں, صحیح ہے, خودکشی نہ کریں. چین کا مقابلہ جو ہے یہ جنگیں لڑ کے نہیں ہوگا. پاکستان سے جنگ لڑیں گے آپ سرمایہ غائب ہو جائے گا, لوگ بھاگ جائیں گے, انویسٹمنٹ نہیں ہوگی, آپ کئی سال پیچھے چلے جائیں گے, اور پاکستان پر تو جو گزرے گی سو گزرے گی, آپ کے سارے عزائم چکنا چور ہو جائیں گے. صحیح. اور امریکہ جو ہے وہ بھی اس پوزیشن میں ہے کہ بھارت کا ہاتھ روک سکے, اس کو سمجھا سکے. اور وزیر اعظم پاکستان نے یہ بات ان پہ واضح کر دی ہے. اب توقع رکھنی چاہیے کہ اس کے اثرات ہوں گے, اور اگر نہیں ہوں گے تو ہماری طرف سے تو اعلان ہے کہ پہل نہیں کریں گے, جواب دیں گے. اگر ہوگی تو جواب دیں گے, اور منہ توڑ جواب دیں گے, اور اینٹ کا جواب جو ہے پتھر سے دیں گے. تو مطلب ہمارا بالکل واضح معاملہ ہے. اور پاکستان کے جو میڈیا ہے اس میں کوئی بخار نہیں چڑھا ہوا, کوئی جنگی جنون طاری نہیں ہے. بڑی ایک کیلکولیٹڈ مووز ہو رہی ہیں, ایک سوچی سمجھی گفتگو ہو رہی ہے. انڈیا کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو روکیں, اور پاکستان میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ چڑھ دوڑیں, حملہ کر دیں. بالکل نہیں. ہم چاہتے ہیں انڈیا ہوش کے ناخن لے لے. اور اب دیکھیے ہم یہاں کے اخبار نویس ہیں, اور ان میں انڈیا کے اخبار نویس بھی شامل ہوئے ہیں. اچھا, وہ کیا کہتے ہیں؟ اور ہم نے اپیل کی ہے, بیان جاری کیا ہے کہ بھائی, اور خود میں بھی اس پہ دستخط, امتیاز عالم صاحب نے دستخط کیا. سر اگر آپ اجازت دیں ایک بریک لے لیں, کوئک بریک لیتے ہیں. یہ بریک کے بعد میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گا کہ یہ امن پسند لوگ جو ہیں یہ کیا آٹے میں نمک کے برابر ہیں, اور کیا ان کی سنی بھی جائے گی یا نہیں, اور یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
ویلکم بیک جی. ایک ایسا وقت جب بھارت کی طرف سے بھارتی میڈیا کی طرف سے جنگ کو ہوا دی جا رہی ہے تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بعض سین وائسز بھی ہیں, کچھ امن پسند لوگ بھی ہیں, لیکن ان کی تعداد کتنی ہے شامی صاحب سے جان لیتے ہیں. شامی صاحب کون لوگ ہیں یہ؟ ایک بیان جاری کیا ہے, یہ دلی اور اسلام آباد دونوں جگہ سے جاری ہوا ہے. اچھا. اس میں یہ کہا کہ ایک مذمت کی گئی ہے واقعے کی, پہلگام کی دہشت گردی کی, ٹھیک ہے, اور اس سانحے کی منصفانہ اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا, ٹھیک ہے, تاکہ ذمہ داروں کا تعین ہو سکے اور جنگی خطرناک جنگی صورتحال کو ٹالا جا سکے. اور یہ کہا گیا کہ جنگی جنون کو ہوا دینا کسی بھی اور کشیدگی کو کسی بھی عسکری تصادم میں بدلنا ہمارے دونوں ملکوں اور امن پسند عوام کے لیے شدید تباہ کن ہو. ٹھیک ہے. موجودہ کشیدگی کو کم کر کے بین الریاستی تنازعات کے پرامن حل کے لیے مذاکرات کا آغاز ضروری ہے. بھارت اور پاکستان کی حکومتیں صورتحال کو قابو سے باہر ہونے سے بچائیں اور مکالمے کی منطق کو تباہی کے ہتھیاروں کی دیوانگی پر غالب نہیں آنا چاہیے. اچھا, سوری, غالب آنا چاہیے. ٹھیک ہے. مکالمے کی منطق کو تباہی کے ہتھیاروں کی دیوانگی پر غالب آنا چاہیے. یہ پیغام تو ان کے لیے ہے نا. یہ جرنلسٹ ہیں, دانشور ہیں, پیس ایکٹیوسٹ ہیں, پاکستان اور بھارت دونوں, پاکستان سے اور بھارت سے. اچھا. امتیاز عالم صاحب ہیں, مجورن شامی, خود حسین نقی, زاہد حسین, افراسیاب خٹک, راشد رحمان, سلیمہ ہاشمی, خاور ممتاز, فاروق طارق, ڈاکٹر عبد المالک, ڈاکٹر اکمل حسین, ایوب ملک, شیمہ کرمانی, محمد تحسین, سید اختر علی شاہ, تسلیم رضوی, امتیاز الحق, بینا سرور, خالد فاروقی, ڈاکٹر جبار خٹک, سینیٹر بولیدی اور ناصر مہیش کمار, سر یہ جو بھارت سے لوگ ہیں, علامہ صدیق اظہر, اور انڈیا سے او پی شاہ, ترن باسو, جان دیال, ستیش جیکب جو سیکٹری جنرل ہے سیفما کے انڈیا کے, کمار گیتکر رکن ہے پارلیمنٹ کے اور ممتاز ایڈیٹر, ستنام سنگھ یہ بھی ایڈیٹر ہیں اجیت کے, رمیش جادو, امرتسر لوک اکیڈمی, پروفیسر اننت کمار, نظام الدین بھٹ, ایم وائی طارقامی, سنیل وطال, انیتا کٹیال, سر سوال, ریتا مچندا, سر میرا ایک سوال, قربان علی, ڈی کھجوریا, رانا صدیقی زمان. چلیں سر, یہ کھجوریاں ہیں یا جو بھی ہیں, سوال ان سے یہ ہے کہ یہ ایک ارنب گوسوامی کا منہ نہیں بند کرا سکتے, یعنی کہ ان کو وہاں پہ کرنا ہوگا نا. کوئی کسی کا بند نہیں کرا سکتا ہوتا, اپنا منہ اپنی آواز بلند کرنی ہوتی. اچھا. جن لوگوں نے انڈیا سے اس پہ دستخط کیا ہے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, ان کو سلام پیش کرتے ہیں. اچھا. اور خود ہم بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ تحقیقات کرائیں منصفانہ, شفاف, غیر جانبدارانہ, تاکہ یہ سلسلہ دہشت گردی کا جو ہے اس کو روکا جا سکے. ٹھیک ہے, چلیں. اچھا سر, خبر یہ بھی آئی کہ جی پاکستان نے تو اپنی ایئر سپیس بند کی تھی, بھارت نے بھی جو ایئر سپیس ہے 23 مئی تک وہ پاکستان کے لیے بند کر دی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو, کیونکہ وہ ایسٹ کی طرف جاتا ہے. پاکستان تو بھارت کی ایئر سپیس بہت کم استعمال کرتا ہے. کو میرا خیال ہے ملیشیا کی طرف جاتے ہوئے کوئی جہاز جو ہے وہاں سے گزرتے ہیں, سنگاپور وغیرہ, اور انڈیا جو ہے ہماری ایئر سپیس بہت استعمال کرتا ہے, اس کو نقصان زیادہ ہوگا. بالکل سر, 7 روز میں 700 پروازیں متاثر ہوئی ہیں, 150 کروڑ کا نقصان ہو گیا ہے بھارتی روپے کا. یعنی فیول بھی زیادہ ہوگا, جو ان کی ایئر کمپنیز ہیں ان پہ دباؤ آئے گا, ان کے مسافر کم ہو جائیں گے, دوسری ایئر لائنز جو ہیں ان کی طرف متوجہ ہوں گے, اور ان کو بڑا اکنامک سیٹ بیک ہوگا. اور ظاہر ہے پاکستان کی جو سول ایویشن کی آمدن ہے وہ ہر طیارہ جو اوپرتا ہے ہماری حدود سے اس کا وہ معاوضہ بھی ادا کرتا ہے. تو بہرحال ہم نے اپنی ایئر سپیس بھی بند کی تھی سر, اور ان کے بھارتی گانوں کے لیے اپنی جو آن ایئر سپیس ہے وہ بھی اب جو ہے نا وہ ختم کر دیا. جو ہے بھارتی گانے شانے غصے کی بات ہے نا, بس جو ٹٹ فار ٹیٹ جیسے کو تیسا. ٹھیک ہے. اچھا سر, ہم نے دیکھا نا جی, اب جو ویزے کینسل کیے ہیں وہاں کتنے لوگوں کے ویزے کینسل ہو گئے. یہاں جو ہے اب کئی مسلمان بھائی ہمارے آئے ہوئے تھے وہاں سے, اور ان کے بھی ویزے کینسل ہو گئے. یہ بھی بغیر سوچے سمجھے بات ہو گئی. مشکل میں وہ لوگ کو تو مستثنا کر دیا, لیکن جو وہاں سے مسلمان آئے ہوئے تھے ان کا بھی استثنا ہونا چاہیے. اور مشکل میں وہ لوگ بھی ہیں کرنا چاہیے جو شادیاں کر کے یہاں سے خواتین گئیں وہاں انڈیا, تو وہ ان کے کیسز ابھی چل رہے تھے. رشتہ دار موجود ہیں علاقوں میں, شادیاں ہوتی ہیں, دلہنیں جاتی ہیں, دلہنیں آتی ہیں, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, آج ایک تو یہ کہ عالمی یوم مزدور ہے, مزدوروں کا عالمی دن ہے. 1886 کی بات ہے, شکاگو میں بڑا ہنگامہ ہوا تھا, مزدوروں کے حقوق
کے لیے مزدور مظاہرہ کر رہے تھے, اس پہ گولی چلی, اور پھر وہ دن جو ہے پوری دنیا میں منایا جاتا ہے عالمی دن کے طور پر, مزدوروں کا دن ہے. اس وقت مزدوروں کا مطالبہ تھا ہمارے اوقات کار مقرر کیے جائیں 8 گھنٹے. بالکل. اس وقت اوقات کار ہی مقرر نہیں تھی, مزدوروں کو لمبی لمبی دہاڑیاں ہوتی تھیں. تو اب پاکستان میں بھی دن منایا جا رہا ہے. اب پاکستان میں لیبر کانفرنس بھی ہوئی ہے, کم سے کم تنخواہ 37,000 روپے ہے. جی ہاں. اب وہ بھی ادا نہیں ہو رہی, نہیں ہوتی. یہ تو انسکلڈ لیبر کی تنخواہ 37,000 ہے, اور وہ بھی ادا نہیں ہوتی. ادا ہو جائے تو تب اس میں کیا گزارا ہوگا. ایک مشکل صورتحال ہے. اکانومی جو بہتر ہوگی تو معاملات بہتر ہوں گے, معاوضہ بھی بہتر ہوگا. لیکن یہاں دیکھیں کم سے کم جو معاوضہ ہم نے مقرر کیا ہے تو زیادہ سے زیادہ بھی مقرر کرنا چاہیے. اچھا. یہ کیا ہے, ایک شخص 50 لاکھ روپے تنخواہ لے رہا ہے, اور ایک جو ہے 35,000 کس کی تنخواہوں پر دیکھیں نا. ہمارے صدیق اکبر نے کیا کہا تھا جب خلیفہ بنے, تو ان کو کہا کہ آپ اپنا کاروبار نہیں کرنا, تو انہوں نے کہا آپ کی تنخواہ مقرر ہو جائے گی. کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جائے گا نا. کیسے مقرر ہوگی. انہوں نے کہا جو کم سے کم جس میں گزارا ہو سکے, جو کم سے کم آمدن ہے ایک شخص کی, بس وہ میری مقرر کر لیں. اچھا. اور بیت المال سے اتنا ہی لیتے تھے. یعنی اگر آج کی بات کریں تو امیر المومنین 37,000 روپے لیتے تھے, جو کم سے کم تنخواہ ہے. ہم تو اسلام کے نعرے بڑے لگاتے ہیں, لیکن عمل نہیں ہے. تو یہ ہمارے حکمران جو ہیں, جو مقتدر طبقات ہیں, وہ ذرا غور کریں نا. ایک شخص جو ہے وہ 1,000 آدمی جو ہے ان کا خرچہ جو ہے ایک اپنی ذات پہ کرتا ہے. تو یہ بھی دیکھیں, تو کم سے کم آمدن مقرر ہو گئی, زیادہ سے زیادہ کی حد کوئی نہیں ہے. تو بہرحال ٹھیک ہے, مزدوروں کی طرف توجہ دینی چاہیے, صحیح ہے, ان کے دل پہ ہاتھ رکھنا چاہیے, ان کے لیے تعلیم کی, ہیلتھ کی. اب تو حکومت تعلیم سے نکلتی جا رہی, ہیلتھ سے نکلتی جا رہی, ہسپتال پرائیویٹائز ہو رہے, سکول پرائیویٹائز ہو رہے. سر مجھے ایک بریک لینی ہے, ایک بریک. کیا باقی کیا رہ جائے گا پھر. ٹھیک ہے, حکومت کیا کرے گی پھر. چلیں دیکھ لیتے ہیں سر آنے والے دنوں میں حکومت کیا کرتی ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا. ناظرین اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.